Assalamualaikum. वालेकुम अस्सलाम. क्या नाम है? टाइम को ज्यादा वेस्ट नहीं करेंगे, मुझे इफ्तारी की दुआ सुना दो. इफ्तारी की दुआ? यार वो आती नहीं है. एक है सहरी की, वो भी नहीं आती है. मस्जिद में एंटर होने की, वो भी नहीं आती है. मस्जिद से निकलने की, या वो भी नहीं आती. वॉशरूम में दाखिल होने की, सारी आती है. वो मैं खुबूसी वाला खबाइस. अच्छा ठीक है. अच्छा वो आती है आपको आयतुल कुर्सी? आयतुल कुर्सी या वो भी नहीं आती मुझे. ये दुआए कुनूत आती है? दुआए कुनूत स्टार्टिंग क्या है उसकी? दुरूद इब्राहिमी आता है या मुझे आती है स्टार्टिंग वगैरह. सूरह फातिहा आती है? वो आती है. सूरह इखलास आती है? आती है. सुना दो. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. سوره الناس آتی ہے؟ آتی ہے. هو بسم رب الناس مالک الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار. نماز پڑھتے ہو؟ نماز پڑھتا ہوں. آخری رکعت میں جب سلام پھیرنا ہوتا ہے اس سے پہلے کیا پڑھتے ہیں؟ آخری رکعت سے جب نماز میں وہ آتی ہے ربی جلنی مقیم ربی جلنی مقیم استاتی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. یہ سنانی نہیں ہے مجھے. یہ بتاؤ اس جب بیٹھے ہوتے ہو اور سلام پھیرنے سے پہلے جب یہ دعائیں پڑھنی ہوتی ہیں کیا پڑھتے ہو؟ پہلے تو وہ آتا ہے, اس کے بعد وہ ایک اور ہے, اس کے آگے ایک اور سورت آتی ہے. سورت ہے وہ؟ سورت نہیں ہے. وہ مجھے اس کو پڑھنا. درود شریف؟ نہیں درود شریف بھی نہیں ہے وہ. اچھا درود شریف نہیں ہے. درود شریف ہے. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. یہ درود شریف ہے یا درود شریف نہیں ہے؟ مجھے آپ کنفیوز کر رہے ہیں. میں کنفیوز کیا کر رہا ہوں؟ میں تو سمپل کوشچن پوچھ رہا ہوں. ہاں آپ کو میں بتاتا ہوں, بچپن میں ہم نے بڑا کچھ پڑھا تھا. اب ظاہر بات لائف میں آ گئے تو ہر چیز. لائف میں آ کے بچپن میں سب بڑا کچھ پڑھا تھا؟ مجھے حقیقتا اس بات پہ غصہ آ رہا ہے. غلط بات کر رہے ہو آپ کے بچپن میں سب کچھ پڑھا تھا. نماز تو فرض ہے نا. میں خود بدقسمت آدمی ہوں, میں نہیں پڑھ پاتا ساری نمازیں. ٹھیک ہے لیکن نماز میں پڑھنا کیا یہ تو ہمیں پتا ہونا چاہیے. کتنی ایج ہے آپ کی؟ یا میری 21 ایج ہے. 21 نہیں نہیں